फैसला तो आप नहीं सुना सकते और आप फैसला तो नहीं बता सकते ये कौन है ये कौन है, लेकिन अमल बतला रहा है कि 5 भाइयों में एक भाई तो नमाजी है और 3 भाइयों में एक भाई की जिंदगी अलग है, 2 की अलग। फैसले तो खुदा ही करेंगे। लेकिन मेरे बुजुर्गों, अपनी यह गलती पर कायली, शर्मिंदगी, नदामत खुदा को बहुत पसंद है। ये हमारे जिन पर रोजे ना बने, वो बने नहीं है, उन्होंने बनाए नहीं, जानकर नहीं रखे। शराब पीने वाला इतना बड़ा गुनहगार नहीं है, जिना करने वाला इतना बड़ा गुनहगार नहीं है, जितना बड़ा दिन में चाय पीने वाला, जितना जो है जमजम पीने वाला, जमजम। रमजान में अगर कोई जमजम भी पिएगा वो भी हराम खोर है। किसी आदमी को अगर बद जनावर खाने की आदत पड़ जावे तो वहां को कौन छोरी दे देगा, वहां से कौन रिश्तों करेगा। अरे वो तो बद जनावर है कि खिंजीर को गोश्त पके उनके घर, जाके घर बकरा को गोश्त पको है। रमजान में दिन में चाय बनी है, चटनी बनी है, वो भी हराम है, हराम। और हमारा और आपको कहा बिगाड़ लो, कोई अल्लाह को बिगाड़ो। एक घर में 2 बालक हैं, एक बालक तो फरमा बरदार, बहुत अच्छा छोरा, माँ जो कहे वह करे, बाप जा कहे वह करे। एक तो वो है, एक है नाफरमान। रोटी तो दोनों खावे हैं, लेकिन ये छोरा इज्जत से रह रहा है, माँ बाप की निगाह में है। जो बात ये कहेगा माँ बाप वह पूरी करेंगे। एक आदमी यू है जो माँ बाप को नाफरमान है। ठीक है, पढ़ो घर में, हमेशा घर में, ये अल्लाह का घर है, हिम्मत मत दिखाओ इसमें। मेरे कोई कहा कर लेगा, आ जाएगा कर, तेरो भी मेरो भी, सबन ने लुटा देगो सूदो करके। या हमारे शर्मिंदगी के साथ अल्लाह से माफी मांगनी चाहिए और ये इरादा करना चाहिए भाई आइंदा मेरी जिंदगी में रोजे रहे तो मैं इंशाल्लाह रोजे नहीं छोड़ूंगा। हमको इरादा तो बनाओ, अगर इरादा बना लिया तो दिल नींद नहीं दे सके जिंदगी में। तेरे छोरा, तेरी मेहरबानी और तेरे कोई हमदर्द तेरे मरने के बाद दे सके तो उम्मीद है अल्लाह के ज़ियाद से बख्शिश हो जाएगी। लेकिन कौन दे रहा? यही गांव में हमने बुतेरे तो कही, उनने कही वाना आपने की ना पढ़ी नमाज। एक बैर बारिश गई ये गांव में, वहां ने क्यों नहीं रोजे रखे? अरे वहां ने तो आके अब तो दे दे। और ऐसी भी मेहरबानी ये गांव में है, वहां से कही कि 45 साल की नमाज पढ़ रही है यारी, तो वहां ने कही हिम्मत सो, तुम दो तो तब दो, नहीं मैं दूंगी। तुम दो तो तब दो, बालकन सो, नहीं तो मैं दूं। इस वास्ते मेरे भाइयों, अल्लाह का शुक्र अदा करें, अल्लाह ने रोजे रखवा लिए। अब हर आदमी को सदका देना चाहिए। 1 किलो 1.5 किलो 75 ग्राम, ये बारीक हिसाब लगाया गया, शरीयत ना बदली। वो पौने 2 शेर दिवा करे, वाई को हिसाब लगा के आराम से बहुत तसल्ली सो 1.5 किलो 75 ग्राम के हिसाब से सूदी सट बात यू है, काई के 6 बालक हैं तो 9.5 किलो बन रहा तो एक दिन की नमाजन को भी 9.5 किलो ही फिदिया है और 6 रोजे को भी 9.5 किलो ही फिदिया है। रोजे को फिदिया बनता है, इसलिए कि नमाज तो रोजाना आदमी के जिम्मे 6 रहती हैं। एक तो 5 नमाज हो ही हो है, 6ठे वितर है। बहुत ज्यादा नुकसान जो है हीन है। हदीस में आता है हर एक आदमी की अल्लाह बख्शिश करे, पर शराब पीड़ियां की ना करे। या गांव में बहुत सारी जो है बीमारी आ गई,
उनमें से एक बीमारी यूं है कि शराब हर कूट पे मिले, बालक ले भगे, घर में आके पीवे, बहुत बड़े नुकसान की बात। नाम बदल रहा को नाम बदलने से शराब नहीं बदलेगी, शराब तो शराब रहेगी। इसी तरीके से जो शराब का आदी है उसकी बख्शिश आज की रात में और आज के दिन में भी नहीं होगी। इसी तरीके से माँ बाप का नाफरमान, इसकी भी बख्शिश नहीं होती। जिनके माँ बाप मौजूद हैं उन्हें तो अपने माँ बाप से माफी मांगनी चाहिए, गलती कसमे ना बढ़ जा। एक सहाबी की जबान बंद होगी, सहाबी की, सारे दुनिया के वली एक गांकू और एक सहाबी एक गांकू, वह सहाबी की जबान पे कलमा ना चढ़े। अल्लाह के नबी को बताई गई, ए अल्लाह के नबी जी फलाना आदमी मर रहा है, अपर वहां पे कलमा ना मुड़ रो। अल्लाह के नबी ने तशरीफ लाए वहां के घर है और वहां से जाके पूछी, वहां के घरैयान से जाके पूछेगा कि माँ बाप जिंदा हैं? तो ताई ने बताया कि माँ जिंदा है, बाप जिंदा नहीं है। अल्लाह के नबी ने माँ बुलवाई और माँ सुनू कही कि तू या माफ कर दे। वो दुख पाई पड़ी ही, वो परेशान ही, वहां ने कही मैं या माफ ना कर सकूं। अल्लाह को नबी तो समझदार आदमी हो, बहुत हिकमत वाला आदमी हो, क्योंकि खुदा ने अकल के 100 हिस्से करें, 99 हिस्से अल्लाह के नबी को दिए, 100 हिस्सों पूरी दुनिया में बांटो। अल्लाह के नबी तो बहुत समझदार है। वहां ने कही कि आग लाओ, लकड़ी लाओ। वो बुढ़िया कहने लगी अब कहा करवाओगे आप, लकड़ी मंगवा रहे हो, आग मंगवा रहे हो? नुगया में तेरे छोरा घेरेंगे, या में तेरे छोरा घेर देंगे। वो बुढ़िया कहने लगी ऐसे तो ना हो से, नुको माफ कर दे, ऐसे ना हो से, और माफ ना करेंगे तो ऐसे ही होएगा। वो बुढ़िया घबरा गई कि अल्लाह को नबी ऐसे ही कह रहा हो तो ऐसे ही हो जाएगी। वहां ने कहने सुनने सो, नबी के समझाने सो वो माफ कर दिया। देखो असर, जैसे वो बुढ़िया ने वो माफ करो माने, ऐसे ही वो मरनिया की जबान पे कलमा चढ़ गो। पहले कलमा मुड़ भी ना रहो और अब कलमा जबान पे चढ़ भी गए और मुड़ भी रहो। इसलिए माँ बाप को बहुत बड़ा दखल है, और यहाँ में भी माँ को ज्यादा है, बाप को कम। इस वास्ते हिम्मत करके माँ बाप से माफी मांगनी चाहिए। कुरान में जहाँ इबादत का हुक्म मिला है, वहाँ दूसरे नंबर पर माँ बाप के साथ भलाई करने का हुक्म मिला है। कुरान पढ़ के देखो, अल्लाह की इबादत करो और माँ बाप के साथ भलाई करो। इस वास्ते माँ बाप तो अगर जिंदा हैं तो उनसे माफी मांगनी चाहिए। गलती ने मत बता, यूं करी यूं करी यूं करी, या तो खुद भुगतेगो। एक छोटी सी बात बताऊं, एक बैरबानी सिर पड़ गई आदमी के कयाम हुआ अल्लाह के नबी के जमाने में, या छोरा को या दे दे। बैरबानी सिर पड़ गई अल्लाह के नबी, वह आदमी ने बेचारे ने दब के हाँ भर ली, ले मैं दे दूंगा यह चीज है। वो बैरबानी घड़ी चालाक ही कहने लगी अल्लाह के नबी के आगे गवाही दे के मैं दे दूंगी। वो बैरबानी वो आदमी है और वो छोरा अल्लाह के नबी के आगे लेगी। अल्लाह के नबी से कही, अल्लाह के नबी आप गवाह बढ़ जाओ, या छोरा को यू बाप या चीज दे रहा हो। वो तो अल्लाह का नबी है, वो कहेगी धौस में आएगा। भाई बोल के उगाई करो। हाँ, वो तेरे आदमी का और मैजिद को उगा ले जाए, इमाम साहब लखा तो रह जा। युग है, अल्लाह के नबी ने पूछी कि तू जो है कई बात पर गवाह बनाबो, तो मैं या छोरा को या चीज दे रहा हूँ। तो अल्लाह का नबी तो अल्लाह का नबी होगा, ये धौस में रहे हो। इरशाद फरमाया अल्लाह के नबी ने कि तेने सब छोरान को दिया हो गई, इतना सब छोरान को दियो। वहां ने कही वो आदमी ने मैंने सबक खुद ना दियो, मैंने तो याई को दियो।
فرمایا اللہ کے نبی نے میں ظلم کو جو ہے گواہ نہیں بن سکوں، ایک کو تو یوں دے دیا ایک کو کچھ نہیں دیا۔ یہ تو قیامت میں ماں باپ کا سوال ہے، کس کو کیا دیا؟ یہ ہمارے سبن کو دینا چاہیے، لیکن آپ غلطی مت نکالو۔ آپ تو چپ ہو گئے یوں سمجھ کر یہ میری ماں ہے، یہ میرا باپ ہے، اس کو معاف کرو۔ جن کے ماں باپ گزر چکے اب وہ بیچارے چلے گئے، اب ان کا علاج کیا ہے؟ ان کا علاج یہ ہے کہ ہر 5 نماز کے بعد ان کے لیے دعا کریں۔ اللہ کی ذات سے امید ہے، اللہ کی ذات سے بہت امید ہے، اگر یہ بالک ماں باپ کے حق میں دعا مانگے گا اللہ پاک بخشش کر دیں گے۔ ماں باپ کے فرما برداروں میں شمار کرو۔ جو آدمی رشتہ کاٹتا ہے، رشتہ توڑتا ہے، اس سے بھی مغفرت کا ہاتھ اٹھا لیا جاتا ہے، اس کی بھی معافی نہیں ہوتی۔ چوتھے جو آدمی آپس میں ابول ہے، لیکن دیکھنا پڑے گا کیوں ابول ہے، کیا حق دبایا ہے، کیا تکلیف پہنچائی ہے، کیا تکلیف پہنچائی ہے۔ کیونکہ ایسا آدمی جو مر جائے اور اس کے 2 پڑوسی یوں کہہ دیں کہ بہت اچھا آدمی ہو، 2 پڑوسی یوں کہہ دیں کہ یوں آدمی بہت اچھا ہو، تو اللہ پاک کہہ دیتے ہیں کہ جا بھائی تیرے پڑوسی کہہ رہے تو اچھا جا اچھا۔ دوسرے لوگوں میں کرسی پہ بیٹھا ہوں، مول صاحب بہت ملوک بیان کرے، مول صاحب کے پڑوسی سے جا کے پوچھ مول صاحب کیسا آدمی؟ وہ تو پڑوسیوں سے پتہ لگتا ہے نا۔ نالی کا سارا پانی روکا ہوا ہے، اوپر چڑھا ہے، اوپر چڑھ کے جو ہے بالگن کی جو ہے بدنامی کرے، اوپر جو ہے سارے دھواں ہوا کے میں کو دھکیل کے گھیر دی، ہر وقت شور مچانا، ہر وقت جو ہے پریشان کرنا۔ یہ تو پڑوسی سے جا کے پوچھو۔ اللہ کے نبی فرماتے تھے مجھے پڑوسی کے بارے میں اللہ کے نبی نے اتنا حکم دیا ہے کہ بھائی میں تمہیں سمجھن لگو کہ مرنے کے بعد پڑوسی کو وارث بنایا جائے گا۔ یا ہمارے کوشش کرو اپنی راحت پہنچانے کی، پڑوسیوں کو راحت پہنچاؤ۔ بہت سے آدمی مہربانی میں ستاویں، قیامت میں مہربانیوں کی وجہ سے گنہگار ہوں گے۔ بہت سے لوگ ماں باپ کو ستاتے ہیں، یہ گنہگاری کا ذریعہ۔ اس واسطے آپس کا رشتہ ناتا بہت نازک چیز ہے، صاف ستھرا رشتہ رکھنا چاہیے، ورنہ دنیا تو کٹ جائے گی، دنیا تو گزر جائے گی، آخرت بھاری ہے، آخرت بھاری ہے۔ اس واسطے اب صدقۃ الفطر ادا کرنا چاہیے ان لوگوں کو جن کے پاس گنجائش ہے۔ کتنا دینا ہے؟ 1.5 کلو 75 گرام گیہوں یا واقعی قیمت۔ کیسے آدمی کو دیں؟ ایسے آدمی کو دیو جا کے بالک جو ہے یتیم ہے، مسکین ہے، مہربانی بیچاری اکیلی پریشان ہے، وہاں کو جو ہے گھریا مر گو، ایسے آدمی کو دیو۔ جہاں آپ کو ضرورت کا احساس ہے وہاں دینا چاہیے۔ تہارے اور ہمارے دماغ میں ایک بات بیٹھا ہوا کہ 2 روگ بھینس ہیں، تو 2 روگ بھینس ہے، دودھ پیان کو دودھ بیچن کو وہ تھوڑے کہ بھائی وہ کوئی پاکے سرائے گی، کیا پتہ کیسی حالت ہے کہیں گی۔ بہت سی بات ایسی ہیں جو دبکائی جائیں۔ یہ ہمارے کوشش کرنی چاہیے، فطر دینا چاہیے۔ عید کی نماز پڑھ لی جب بھی واجب رہے گا، اور عید کی نماز نہ پڑھی پہلے دے کر آئے تو بہت اچھا کیا، لیکن یہ ٹلانیہ چیز نہیں ہے۔ یہ تو ٹینٹ پہ کھڑا رہے گا صدقۃ الفطر، اپنی طرف سے بھی دو، اپنی گھر والی کی طرف سے بھی دو، بالکن کی طرف سے دو۔ اور اسی طریقے سے میرے بزرگوں 36 جگہ قرآن میں ایسی ہیں جہاں نماز کا بھی حکم ہے، زکوٰۃ کا بھی حکم ہے، 36 جگہ۔ لہذا جیسے نماز فرض ہے ایسے زکوٰۃ بھی فرض ہے۔ یا ہمارے 4 بالکن نے اکٹھے رکھنے کو شوق تو ہے، 4 بہو میری ایک ساتھ رہیں، 4 کی زکوٰۃ کون دے گا؟ زکوٰۃ تو نہ مرد کے ذمے ہے نہ ماں باپ کے ذمے ہے، زکوٰۃ تو مہربانی کے ذمے خود ہے۔ جا تو پیسہ ہے، جا تو مال ہے واقعی۔ آپ نے بلب گڑھ میں، فرید آباد میں، دوج میں کہیں بھی کوئی پلاٹ خرید رکھی ہے بیچنے کی نیت ہو، ڈھائی دن 2 پیسہ لگ جائیں گے تو بیچ دوں گا۔ اس زمین پر بھی زکوٰۃ ہے،
یعنی اس کے پیسوں کی زکات دینی پڑے گی. آپ کے اوپر 152 کیلا ہیں, 200 کیلا ہوں جب کہاں ہے, جو 200 کیلا ہیں ان کی کوئی زکات نہیں, وہ تو اس کی ملکیت ہے. لیکن اگر جو ہے اس نے پلاٹ خریدی ہے, مکان خریدا ہے بیچنے کے لیے, تو بیچنے والی چیز پر زکات ہو جاتی ہے. نہ میرے من میں آئے گی تو بیچ دوں گا, نہ میرے من میں آئے گی, ایسے ادلا بدلی سو اللہ باڑو نہ آئی تھے جب نہ سمجھتے ہو. اب جب زکات کو مسئلہ بتایا جو کہا کہہ رہا ہوں, من میں آئے گی تو بیچ دوں گا, من میں آئے گی تو رکھ لوں گا. صحیح نیت کو فیصلو اللہ خود جانے. یہ ہمارے زکات سے جو ہے فرق نہ پڑے, بلکہ ایک یہودی آدمی زکات دیکھ رہے ہو, وہاں سے کہیں نے پوچھی یار تو زکات کی دے ہے, تو میں یہ ہمارے دوں. مسلمانوں کی جو ہے کتاب میں اور شریعت میں یہ لکھ رہی ہے کہ چور تو چرا نہیں سکے, اور آگ جلا نہیں سکے, اور پانی ڈبو نہ سکے, اور زکات یا مال کی دی جائے گی دب سے نہ مر سے نہ. زکات کی گارنٹی ہے, اور اگر زکات نہیں دی جائے گی کہیں بھی دب جائے گا, کہیں بھی مر جائے گا. اور ایسے قرضے کی بھی زکات دینی چاہیے جس کی کھٹا کھٹ امید ہے کہ عید کے بعد فلاں جب مل جائے گا. جو گھروں پیسہ ہے واقعی بھی زکات دینی پڑے گی. یا وقت کرسی پہ بیٹھ کے زکات کے مسائل نہیں بتائے جا سکیں, وہ تو پٹواری کے پہ جائے گا, وہ بتائے گا. وہ چھوڑا کے گھر سہین نہیں ہے, لیکن 40 روپیہ ہی تو دینے ہیں, دے دے اور ان کو بتا دے, تب فطرو دے گے کہ ہم دیں گے. اتنے کمزور بات کیوں کہو, نو کہو ہم نے یا تو فطرو دے دیے. بس صاف ستھری باتیں رکھنی چاہیے. اللہ پاک قبول فرما. یہاں سے جاتے ہوئے بھی تکبیر پڑھنی چاہیے, اور عید بقرعید میں جیسے تکبیر پڑھیں, اللہ اکبر, اللہ موڑ تو لے کا بیر, اللہ اکبر اللہ اکبر. وہ تیرے لکھا رہے کہاں پڑھے, صحیح بات انہیں زندگی میں کل پڑھی نہ ہو. اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ. حضرت جبریل نے نو سمجھی ارے یا چھوڑا دے یوں ماری دے گا. حضرت جبریل نے دور سے پڑھی, تب بیٹھ جاؤ نا بھائی, بیٹھ کے بات دیکھو. جبریل علیہ السلام نے دور سے پڑھی اللہ اکبر اللہ اکبر. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے تو چھری پکڑی رکھی اور وقت کو ارادہ ہو. انہوں نے جب یہ کلمات سنے مینا ایک جگہ کو نام ہے مکے کے پہ, انہوں نے جب یہ کلمات سنے انہوں نے بھی زبان سے کہا لا الہ الا اللہ واللہ اکبر. یہ حضرت ابراہیم کے جملے ہیں. جب چھوڑا نے سنی نیچے یہ ہو کہا رہا ہے, وہاں نے پڑھی اللہ اکبر وللہ الحمد. تو اس طریقے سے دو نبیوں سے اور جبریل کی تکبیر ہے. یوں یہ جو تکبیر ہے نا اللہ اکبر, یہ تو جبریل کے جملے ہیں. لا الہ الا اللہ واللہ اکبر, یہ حضرت ابراہیم کے جملے ہیں. اللہ اکبر وللہ الحمد, یہ حضرت اسماعیل کے جملے ہیں. خدا کو بھا گئے, خدا کو اچھے لگ گئے, قیامت تک یہ تکبیر پڑھی جائے گی, اور اس تکبیر کا پڑھنا واجب ہے. یا عید میں آہستہ پڑھنا چاہیے, دوسری جو عید ہے بقرہ عید وہاں میں زور سے پڑھنے چاہیے, آتے ہوئے بھی جاتے ہوئے بھی. بھائی بیٹھ جاؤ نا, او بھائی بیٹھ جاؤ بھائی, بیٹھ جاؤ, ہاں بیٹھ جاؤ. بہت سے لوگ مسافہ کرتے ہیں عید کے بعد, کوئی حرج نہیں ہے, کرنا چاہیے. کہ وہ تیرے ایسے آدمی بھی مسافہ کر لے جن کے انپڑھ ہیں, بھیڑ میں لگ جاوے تو اندھیرے میں جو ہے سپ جاوے. اور بہت سے لوگ اس کو جو ہے مسافہ کرتے ہیں, کرنے چاہیے. اور کوئی بھرو کرے تو بھرو کر لے, امام کو بھلا ہو جائے گا. کوئی خالی کرے تو خالی کر لے. اللہ قبول فرما. ہو گئے 35. جو پہلے آئے وہ تو کہہ رہے ہیں ہوگا.